آرام سے دھیرے دھیرے آپ لوگ دیدار کر کے چلتے رہیے. آپ سب دوست کر لیں اور دو چیزوں کا دھیان دینا ہے. سب سے پرشن نمبر یہ کہ نیت ہم کو یہ کرنا ہے کہ نماز میت میں پڑھتا ہوں اس میت پر. آپ کی ذہن آپ کا ذہن ادھر ہونا چاہیے کہ اس میت پر میں نماز میت پڑھتا ہوں. کوئی وطن اللہ پہلی چیز. سیکنڈ یہ کہ ہم کو خاموش نہیں سننا, صرف نہیں رہنا, نہیں خاموش نہیں رہنا, ہماری نماز نہیں ہوگی بلکہ جو ہم پڑھ رہے اس کو آپ من ہی من نہیں آہستہ آہستہ دہراتے رہیں. اس لیے میں نماز بالکل سلو پڑھتا ہوں, تیز نہیں پڑھتا ہوں, آہستہ آہستہ, تاکہ آپ کو ورڈنگ سمجھ میں آئے, آپ بھی اس کو دہرائیں. آپ پڑھیں گے تبھی آپ کی نماز ہوگی, نہیں تو نماز نہیں ہوگی, سننے سے نماز نہیں ہوگی آپ کی, رائٹ. تو آپ لوگوں کو یہ دو کام کرنا ہے, نیت کرنا ہے اور میرے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ اپنے من لگی گا اس کو اندر پڑھتے رہنا ہے. صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد. بس چار پیچھے نہیں سجدہ نہیں کرنا بھائی, آگے آ جاؤ, بس لائن کلیئر ہونا چاہیے. اللہ اکبر اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على مولانا علي بن أبي طالب وصل على الحسن المجتبى وصلي على الحسين الشهيد بكربلاء وصلي على آله الأطهار جميعا وصلي على جميع عباد الله الصالحين
وصلي على أنبياء والشهداء والمرسلين وعباد الله المخلصين. الله أكبر الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك حميد مجيد، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم اجعله في مقام أعلى عليين، واخلف على أهله في الغابرين، وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين، بحق محمد وآله الأطيبين المنجبين المعصومين المظلومين. الله أكبر. فاتحة. والله غفور. محمد شعيب ابن هاشم ثم الهاشم سيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد الملك ولم يلد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم اغفر ذنوبنا وتوب الى محمد الشافعي ابن محمد هاشم سيدنا. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. بارش نہیں ہے، باہر بھی گھما سکتے ہو. Thank you.
سن لیا آپ لوگ نے نارا حیدری پیچھے ڈکیل نا بابا سے بلند سلوا وہاں سے تھوڑا سا اوپر اٹھاؤ چلے گا نارا حیدری نارا حیدری محمد وال محمد صلوات اللهم صل على محمد وال محمد آواز بلند پنجتنی سلوا اللهم صل على محمد وال نارا حیدری نارا حیدری نارے تکبیر اللہ اکبر نارے تکبیر اللہ اکبر نارے رسالت نارے رسالت نارے ولایت علی ولی اللہ نارے ولایت علی ولی اللہ حیدری آواز بلند سلوان اللہ اللهم
مولانا کو ادھر آنے دو نا مولانا بھاگ جائے نارا حیدر یا علی یا علی مدد ایک ساتھ اٹھاؤ یا علی مدد یا علی رسی چھوڑ دو کوئی ایک طرف سے گرے گی گرے گی شبیر شبیر مولانا حمید حمید تھوڑا پیچھے تھا مٹی گرے گی بس ادھر سے ادھر پہ مت اس کے بعد ڈالیں گے پہلے دعا کا پانی ہے دیتے رہنے کے بعد مولانا صاحب کو آنے دو اوپر کھینچ لیں ہم لوگ یہاں سے ہٹاؤ مولانا لوگ کو مولانا صاحب کو ادھر صاف کر لے دو منٹ لے لے سگر ہے جہاں معرفت کے سوا کوئی سپنا نہیں وہ بہت ہی اندھیری جگہ ہے وہاں کوئی آور نہیں کوئی اپنا نہیں تم سے ملنے لہد میں علی آئیں گے تم سے ملنے لہد میں علی آئیں گے بولو تنہا حسین آواز بلند پانجتنی سلوا رکھو نارا حیدری نارا حیدری
کاندھا پکڑنا ٹھیک ہے نام جب لیں گے ہلانا کاندھا ہلا دینا تسلیما اسمع افهام يا محمد شاهد ابن محمد هاشم سيد هل انت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهادة ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا صلى الله عليه واله عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين وان عليا امير المؤمنين وسيد الوصيين وامام افترض الله طاعته على العالمين وان الحسن والحسين وعلي ابن الحسين ومحمد ابن علي وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وعلي ابن موسى ومحمد ابن علي وعلي ابن محمد والحسن ابن علي والقائم الحجة المهدي اللهم صل على محمد وعلي محمد عليهم أئمة المؤمنين وهجج الله على الخلق أجمعين وأئمة أئمة هدى الأبرار يا محمد شاهد ابن محمد هاشم سيد إذا أتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسألك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك فلا تخف ولا تحزن وقل في جوابهما الله جل جلاله ربي ومحمد صلى الله عليه وآله نبي والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي وعلي زين العابدين إمامي ومحمد باقر علم النبيين إمامي وجعفر الصادق إمامي وموسى الكاظم إمامي وعلي الرزا إمامي ومحمد الجماد إمامي وعلي الهادي إمامي والحسن العسكري إمامي والحجة المنتظر إمامي اللهم صل على محمد وعلى عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفاعي بهم تولى ومن أعدائهم تبروا في الدنيا والآخرة ثم اعلم يا محمد شاهد ابن محمد هاشم سيد أن الله تبارك وتعالى نعم الرب وأن محمدا صلى الله عليه وآله نعم الرسول وأن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده الأئمة الأحد عشر نعم الأئمة وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله حق وأن الموت حق وسؤال منكر ونكير في القبر حق والبعث حق والنشور حق والصراط حق والميزان حق وتطاير الكتب حق والجنة حق والنار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور أفهمت يا محمد شاهد ابن محمد هاشم سيد ثبتك الله بالقول الثابت هداك الله إلى صراط مستقيم عرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته اللهم جاف الأرض عن جنبه إلى يمينه اللهم جاف الأرض عن جنبه واسعد بروحه إليك ولقه منك برهانا اللهم عفوك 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 محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد ڈال دو
بابا سے بلان پنجتنی سلوا صلی اللہ محمد والے محمد نارا حیدری نارا حیدری بابا سے بلان سلوا محمد والے محمد صلی اللہ بہت پانی ہے گھومے محمد والے محمد صلی اللہ محمد والے محمد صلی اللہ صلی اللہ محمد والے محمد محمد صلی اللہ صلی اللہ محمد والے محمد محمد والے محمد صلی اللہ صلی اللہ محمد والے محمد والے محمد صلی اللہ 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 محمد والے بھائی محمد والے محمد صلی اللہ محمد والے محمد والے محمد صلی اللہ صلی اللہ محمد والے محمد محمد صلی اللہ محمد والے محمد والے محمد صلی اللہ محمد والے محمد محمد والے محمد سب ہونے کے بعد لاسٹ میں آ کے ڈال کے چلے جانا بابا سے بلان پنجتنی سلوا صلی اللہ محمد والے محمد نارا حیدری تھوڑا آگے لے کو آگے پیچھے دونوں سونے پہ آگے پیچھے بیچ بیچ سے ہاں ہاں کر رہا ہے کر رہا ہے بابا سے بلند سلوا اللہ صلی اللہ محمد والے محمد حیدری نعرہ ولایت بلند پنجتنی سلوا صلی اللہ محمد والے محمد کو من کا
ہمارا حیدری محمد علی صاحب سلام جمال محمد کمال علی 14 دیگر سلام اللهم صل علی محمد علی ابو چاہے جیسے حسینیو زندہ باد حسینیو زندہ باد آواز بلند سلوا لعنت بے شمار پورا کفن خراب ہو گیا دوبارہ کفن آپ کو چینج کرنا پڑے گا پتا ہے کتنا مال سائڈ پہ رکھو سائڈ سائڈ میں ڈالیں آپ لوگ ہمیشہ اچھے سے رعایت کرنا چاہیے علی ہمیشہ پانی سائڈ میں ڈالیں کبھی بیچ میں نہیں ڈالیں محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد والے محمد آرام آرام سے بھائی وقت ہے اپنے پاس آرام آرام سے ڈالو مٹی ڈال کے پیچھے ہو جاؤ ادھر مٹی نہیں ہے اس طرف سے آئیے آپ تو بتا دیں نا بتا دو پھر ہمیں پڑے گا علی یا جی پٹیل کا آپ ادھر آئیے آپ ادھر آئیے باقاعدہ ادھر آئیے ہٹا دینا ہٹا دے حسن اللهم صل علی محمد وآلِ بس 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 کیچڑ مت کرو پیچھے لگ دے رات میں ڈال دیں گے سر پنڈے میں رکھ کے اچھے سے اگر بتی جلا کے پھر آئیں تو میں ٹیوزڈے بعد نماز مغرب بکریا میں مرحوم کی چیزیں کی مجلس ہوگی آپ حضرات سے گزارش ہے السلام علیکم ائمة الہدى ورحمة اللہ وبرکاتہ
استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام. آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.